أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم بچو کلاس سکس سبجیکٹ انگلش اور ٹاپک ہے ہو ڈیڈ پیٹرکس ہوم ورک اور اس کہانی کو لکھا کس نے کیرل مور نے بچو پہلے بتائیں گے آپ کو پتہ ہے ہوم ورک کیا ہوتا ہے یعنی جو کام آپ کو سکول میں دیتے ہیں جو آپ کو گھر میں کرنا ہوتا ہے تو یہ پیٹرک بھی ایک بچہ آپ کی طرح ہوتا ہے تو لیسن ٹاپک اسی کے بارے میں ہے کہ اس پیٹرک کا کام جو ہے ہوم ورک وہ کون کرتا ہے آپ تو خود ہی کرتے ہیں تو یہ دیکھنے میں پیٹرک کا کام کون کرتا ہے پیٹرک واز اے لیزی بوائے ایک سست بچہ تھا اس کو ہوم ورک سے نفرت تھی یہ ایک ایلف کو جن جیسا ایک ہوتا ہے ایک مخلوق اس کو بلی سے بچاتا ہے اور اسی سے کام کرواتا ہے پھر میں نے لکھا ایلف واز ناٹ ایکچولی ڈوئنگ ورک مگر ایلف ایکچولی کام نہیں کر رہا تھا پھر پیٹرک واز ہمسیلف ڈوئنگ ورک پیٹرک ہی کام کر رہا تھا تو یہ کیا ہے سب کچھ میں نے آپ کو پوائنٹس لکھے اب میں آپ کو بتاتا ہوں بچوں ہے کیا پیٹرک جو بچہ ہوتا ہے ایک سست بچہ ہوتا ہے کمزور بچہ جس کو جو لیزی ہوتا ہے جس کو پڑھائی میں کم مگر کھیل کود میں زیادہ دلچسپی ہوتی ہے وہ ویڈیو گیم ہاکی باسکٹ بال زیادہ کھیلتا تھا مگر پیٹرک کو ہوم ورک سے سخت نفرت تھی ایک دن کی بات ہے بچوں پیٹرک کی نظر ایک بلی پر پڑتی ہے جو کہ ایک گڑیا سے کھیل رہی تھی مزے کی بات یہ ہے کہ یہ گڑیا ایک معمولی گڑیا بھی نہیں تھی بلکہ اصل میں ایک چھوٹے قد کا ایک جن تھا جن آپ سمجھتے ہیں نا بچوں ہاں جن تھا پیٹرک نے فوراً اس سے بلی کے پنجوں سے چھڑایا اب اس پیٹرک نے اس گڑیا اس جن کا نام رکھا ایلف یہ ایلف اس کو کہتا ہے کہ مجھے آپ واپس بلی کے حوالے مت کرو پیٹرک اس کو کہتا ہے ٹھیک ہے میں آپ کو بلی کے حوالے نہیں کروں گا مگر اس کے بدلے آپ کو میرا کام کرنا ہوگا نہ چاہتے ہوئے بھی ایلف تیار ہوا اب پیٹرک نے سوچا میں سکول کا کام ہوم ورک اسی ایلف سے کرواؤں گا بچوں ایلف بیچارہ کچھ بھی نہیں جانتا تھا لیکن مجبور تھا کرنے کے لیے کیونکہ وعدہ جو کیا تھا اب ایلف کیا کرتا ہے ایلف پیٹرک کا ہوم ورک شروع کرتا ہے لیکن ساتھ میں وہ کیا کرتا ہے پیٹرک سے ہر قسم کی مدد لیتا ہے مثلا ڈکشنری لے دو مثلا میتھ کی بک دے دو اردو بک دے دو انگلش بک دے دو وغیرہ وغیرہ اسی طرح کبھی کتاب پڑھنے کے لیے بھی بچوں ان سے کہتا تھا یہ ایلپ اس سے کبھی کتاب پڑھنے کے لیے بھی کہتا تھا کبھی ورڈس کی میننگ بھی اسے کہتا تھا اس کی میننگ بتاؤ دن رات اب یہ پیٹرک جو ہے اب الٹا ایلپ کی ہی ہیلپ کرتا ہے اب اصل میں کیا ہو رہا ہے بچوں کہ سارا کام اصل میں اب کون کر رہا ہے اب تو اصل میں بچہ یہ کام کر رہا ہے پیٹرک ہی کیونکہ ایلف کو کچھ پتہ ہی نہیں ہے مطلب کسی چیز کا ہی نہیں ایلف اسی سے کہتا ہے یہ کتاب لا وہ کرو یہ سوال پڑھو اس کا جواب کیا ہے تو الٹا دن رات یہ پیٹرک ہی کام کرنے لگا اب پیٹرک کو بھی مزہ آنے لگا کام میں اسی بیچ کیا ہوتا ہے ایک دن موقع ملتا ہے ایلف کو وہ چپکے سے بھاگ جاتا ہے اب پیٹرک سارے کام خود کرنے لگا بچوں آپ کو پتہ ہے اس اب کی بار پیٹرک سے اس کے پیرنٹس اس کے والدین بھی خوش ہوتے ہیں اس کے استاد بھی خوش ہوتے ہیں تو بچوں اب اس سے کیا میں سبق ملا کیا سیکھ ملی کہ جب تک انسان خود اپنی مدد نہیں کرے گا وہ کامیاب نہیں ہوتا تو انشاءاللہ امید ہے بچوں کہ آپ کو یہ پسند آیا ہوگا انشاءاللہ اگلے ٹاپک کے ساتھ پھر سے حاضر ہوں گے تب کے تک لیے خدا حافظ